ابراہیم اس وقت ہم موجود ہیں ایسٹ افریقہ تنزانیہ کے ڈسٹرکٹ کلوسے مروگورو کے اندر, اور جو ولیج کا نام ہے وہ کاوا مومن جمعہ ہے. اس وقت ہم اس علاقے کے جو ایگزیکٹو آفیسر ہیں, ولیج کے چیئرمین ہیں, ولیج کے استاد ہیں, ولیج کے باقی کوآرڈینیٹرز ہیں, ولیج کے چیئرمین ہیں, ان کے ساتھ ہیں. اور وی آر ہیئر ٹو انوگریٹ دس ویل وچ از ڈونیٹڈ بائی اور مسلم کمیونٹی آف برودرم اینڈ شیڈول یو کے. الحمد للہ دس ویل از گوئنگ ٹو بی سرو دا پیپل ود دوز ہو آر 300 پیپل آن ان دس ولیج, اینڈ دے یوز ٹو فیچ دا واٹر اراؤنڈ 2 miles فرام ہیئر. So 2 miles to fresh water early in the morning. Women are either in, they are in good condition or bad, either they are well or not, either they are sick or pregnant, but they used to go to fetch the water far from this place. Alhamdulillah, this water well will be very helpful to them, and we are with the with these our brother and sisters to inaugurate this one. Alhamdulillah, is jo well ke zariye logon ki jo madad ho payegi wo in logon ke liye be misal hogi. Aapke diye gaye is donation se is gaon ke logon ko جو ہماری بہنیں مائیں ہیں ان کو بہت آسانی ہوئی ہے. اور اسلامک ہیلپ کے ناظرین, اسلامک ہیلپ کے ڈونر اور تکبیر ٹی وی کے ناظرین, اس وقت جو ٹی وی دیکھ رہے ہیں, آپ بھی اس کار خیر کے اندر حصہ لے سکتے ہیں اور اس نیک کام کے اندر حصہ لے سکتے ہیں. آپ کو میں تھوڑی دیر بعد ابھی پانی دکھاؤں گا. اس پانی کی جو کنڈیشن ہے یہ نیئر ٹو منرل واٹر ہے. الحمد للہ بہت صاف شفاف پانی نکلا ہے, اور اس پانی کی خاص بات یہ ہے کہ یہ پانی جو ہے اسٹریٹ اوے پینے کے قابل ہے, اور اس پانی کی اس کو پی بھی سکتے ہیں کھانا پکانا سے لے کر اور نماز روزہ اور تمام اپنے دینی معاملات کو بھی ادا کرنے کے یہ کام آئے گا انشاءاللہ. آئیے میں آپ کو پانی کی کنڈیشن دکھاتا ہوں. الحمدللہ جو پانی ہے آپ کی اگر دیکھیں تو بہت نائس اور صاف شفاف پانی ہے. یہ پانی آپ کی طرف سے دیا گیا, یہ ویل ان لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ آپ کی طرف سے ان لوگوں کی زندگی میں بہت بڑی آسانی کا سبب بنے گا. جزاک اللہ خیر. آئیے دعا کے لیے چلتے ہیں, اور اپنے جو یہاں پر استاد ہیں ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ دعا کرتے ہیں. جو الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. آمین. ربنا اننا امنا فغفر لنا وارحمنا وارحمنا. آمین. غفرنا ربنا واليك المصير. آمین. اے منع زمونگو tunakuomba umetujalia kutuletea kisima hiki hapa kwetu kwa Mjuma. Pia Mwenyezi Mungu tunakuomba maji haya yasiwe na kasoro ya aina yote, labda chungu wala nini, ili atusaidie sisi watu wa kwa Mjuma. Pia Mwenyezi Mungu tunakuomba kama itawezekana watoe tena wafadhili watuongeze kisima, kwa sababu watu tuko wengi sana zaidi ya hapo sina. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad alayhi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. دعا کے لیے کسی زبان کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, کسی بھی زبان میں دعا کی جائے میرا رب قبول کرتا ہے. واقعی میں اس کا ثبوت, اس کا یہ ثبوت آپ کے سامنے یہ تمام لوگ اور ان کی خوشی اور ان کا یہاں موجود ہونا اس بات کا یہ بات کا ثبوت ہے کہ ان آپ کی دی گئی سہولت سے ان کی زندگیوں میں بہت بڑی تبدیلی آئے گی. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.